كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. میرا شوہر مجھے مارتا بھی ہے, ظلم بھی کرتا ہے اور خرچہ بھی نہیں دیتا ہے. ایسے ظالم شوہر قیامت میں پتہ لگے گا خدا کو کیا جواب دیں گے, جب قرآن میں ہے کہ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اور حضور نے فرمایا ہے کہ اوصوا بالنساء, خبردار عورتوں کا خیال رکھو, عورتوں کا خیال رکھو. تو یہ قرآن کا بھی مخالف اور حدیث کا بھی مخالف. یہاں تک وظیفے کا تعلق ہے, اللہ کا نام ہے یا مانعو یا مانعو, 70 دفعہ پڑھ کے کھانے پر پانی پہ دم کر کے اس کو دیا کریں. بہرحال سراجیت کے بارے میں کسی حکیم سے پوچھ رہے, پتہ نہیں میں نے کسی کی بات سن کے بتائی ہوگی. بہرحال اگر کیچڑ پڑا ہو سڑکوں پر آپ گزریں تو بالکل چھینٹے پڑنے سے کپڑے ناپاک ہو جائیں. مسافر مقامی امام کے پیچھے بالکل وہی نیت کرے گا جو امام کی ہے, اسی طرح پوری نماز پڑھے گا. چونکہ امام مقیم ہے تو اب مسافر یہ نہیں ہے کہ دو رکعت پڑھ کے سلام پھیر دیں, وہ چار ہی پڑھے گا. ایک مسجد کا فنڈ ہے, اگر وہ دوسری مسجد میں لگایا جائے, اس مسجد کو ضرورت نہ ہو تو دوسری مسجد میں بھی لگا سکتے. اگر پیشاب کے قطرے بدن میں لگ جائیں, ایک دفعہ دو دفعہ ڈھو ڈالیں بس. بہرحال ایک مسجد میں ختم قرآن 10 دن میں یا 6 دن میں ہوتا ہے, وہ اتنا تیز پڑھتے ہیں کہ سمجھ بھی نہیں آتا, تو وہاں نہ پڑھا کریں, دوسری جگہ پڑھیں جہاں اطمینان سے قاری قرآن پڑھے.